بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسول الكريم أما بعد سورة بني إسرائيل آية نمبر 37 ولا تمشي في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها اور زمین میں اکڑ کر نہ چل کہ نہ تو زمین کو پھاڑ سکتا ہے اور نہ پہاڑوں کی لمبائی کو پہنچ سکتا ہے کل ذلک کان سیئہ عند ربک مکروہا ان سب کاموں کی برائی تیرے رب کے نزدیک سخت ناپسندیدہ ہے اترا کر اور اکڑ کر چلنا اللہ کو سخت ناپسندیدہ ہے قارون کو اسی بنا پر اس کے گھر اور خزانوں سمیت زمین میں دھنسا دیا گیا تھا القصص حدیث میں آتا ہے کہ ایک شخص نہایت قیمتی جوڑا پہن کر اکڑ کر چل رہا تھا کہ اس کو زمین میں دھنسا دیا گیا اور وہ قیامت تک دھنستا چلا جائے گا کل ذلک کان سیئہ عند ربک مکروہا یعنی جو باتیں مذکورہ ہوئیں ان میں جو بری ہیں جن سے منع کیا گیا ہے اور ناپسندیدہ ہیں ذلك مما اوحى الیک ربک من الحکمہ ولا تجعل مع اللہ الہا آخر وتلقى فی جہنم ملوما مدحورا یہ بھی من جملہ اسی وحی کے ہے جو تیری جانب تیرے رب نے حکمت سے اتاری ہے تو اللہ کے ساتھ کسی اور کو معبود نہ بنانا کہ ملامت خوردہ اور راندہ درگاہ ہو کر دوزخ میں ڈال دیا جائے گا افاسپاکم ربکم بالبنین واتخذ من الملائکۃ اناثا انکم لتقولون قولا عظیما کیا بیٹیوں کے لیے تو اللہ نے تمہیں چھانٹ لیا اور خود اپنے لیے فرشتوں کو لڑکیاں بنا لیا بے شک تم بہت بڑا بول رہے ہو وَلَقَدْ صَرَّفْنَا فِي هَذَا الْقُرْآنِ لِيَذَّكَّرُوا وَمَا يَزِيدُهُمْ إِلَّا نُفُورًا ہم نے تو اس قرآن میں ہر طرح سے بیان فرما دیا ہے کہ لوگ سمجھ جائیں لیکن اس سے انہیں تو نفرت ہی بڑھتی ہے قُلْ لَوْ كَانَ مَا هُوَ آلِهَةٌ كَمَا يَقُولُونَ اِذَا لَبْتَغَوْا إِلَىٰ ذِي الْعَرْشِ سَبِيلًا کہہ دیجئے کہ اگر اللہ کے ساتھ اور معبود بھی ہوتے جیسا کہ یہ لوگ کہتے ہیں تو ضرور وہ اب تک مالک عرش کی جانب راہ ڈھونڈ نکالتے ہر طرح کا مطلب ہے کہ واعظ و نصیحت دلائل اور بینات ترغیب و تردید ترہیب اور امثال واقعات ہر طرح سے ہم نے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے بیان کر دیا ہے واضح طریقے سے اس کے ایک معنی تو یہ ہیں کہ جس طرح ایک بادشاہ دوسرے بادشاہ پر لشکر کشی کر کے غلبہ و قوت حاصل کر لیتا ہے اسی طرح یہ دوسرے معبود بھی اللہ پر غلبے کی کوئی راہ ڈھونڈ نکالتے اور اب تک ایسا نہیں ہوا جبکہ ان معبودوں کو پوچھتے ہوئے صدیاں گزر گئی ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود ہی نہیں کوئی بااختیار ہستی ہی نہیں کوئی نافع و ضار ہی نہیں دوسرے معنی ہیں کہ وہ اب تک اللہ کا قرب حاصل کر چکے ہوتے اور یہ مشرکین جو یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ ان کے ذریعے سے وہ اللہ کا قرب حاصل کرتے ہیں انہیں بھی وہ اللہ کے قریب کر چکے ہوتے سبحانہ وتعالی عما یقولون علوا کبیرا جو کچھ یہ کہتے ہیں اس سے وہ پاک اور بالا تر ہے بہت دور اور بہت بلند ہے
یعنی واقعہ یہ ہے کہ یہ لوگ اللہ کی بابت جو کہتے ہیں اس کے شریک ہیں، اللہ تعالیٰ ان باتوں سے پاک اور بہت بلند ہے۔ تسبح له السماوات السبع والارض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا۔ ساتوں آسمان اور زمین اور جو بھی اس میں ہے اس کی تسبیح کرتے ہیں، ایسی کوئی چیز نہیں ہے جو اسے پاکیزگی اور تعریف کے ساتھ یاد نہ کرتی ہو۔ ہاں یہ صحیح ہے کہ تم ان کی تسبیح سمجھ نہیں سکتے، یعنی سب اسی کے مطیع اور اپنے اپنے انداز میں اس کی تسبیح و تحمید میں مصروف ہیں، گو ہم اس کی تسبیح و تحمید کو نہ سمجھ سکیں۔ یہی بات دیگر آیات قرآن میں بھی بیان کی گئی ہے کہ مثلا داؤد علیہ السلام کے بارے میں آتا ہے، انا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشی والاشراق، ہم نے پہاڑوں کو داؤد کے تابع کر دیا، پس وہ صبح و شام اس کے ساتھ اللہ کی تسبیح پاکی بیان کرتے ہیں۔ یعنی پتھروں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَإِن مِّنْهَا لَمَا يَحْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ، اور بعض اللہ تعالیٰ کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ کے ڈر سے گر پڑتے ہیں۔ صحابہ بیان کرتے ہیں کہ ہم بعض دفعہ کھانے سے تسبیح کی آواز سنتے جبکہ کھانا کھایا جا رہا ہوتا تھا۔ ایک اور حدیث میں ثابت ہے کہ چونٹیاں اللہ کی تسبیح کرتی ہیں، اسی طرح کھجور کے جس تنے کے ساتھ ٹیک لگا کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ ارشاد فرمایا کرتے تھے، جب لکڑی کا ممبر بن گیا اور اسے آپ نے چھوڑ دیا تو بچے کی طرح اس سے رونے کی آواز آئی۔ غرض کے کائنات کے اندر جو بھی چیز ہے، حیوانات، جماعت، چرند، پرند، سب کے سب اللہ کی تعریف اور اس کی تسبیح بیان کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم کو قرآن پڑھنے کی، سمجھنے کی، عمل کرنے کی اور صحیح دعوت و تبلیغ کرنے کی توفیق عطا فرما۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔